میں آپ کا ہوسٹ سیاہ گلزار اس وقت لاہور یادگار مینار پاکستان پر موجود ہوں اور آج میں آپ کو یادگار مینار پاکستان جو ہے اس کی سیر کرواؤں گا۔ آپ اس چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ تک بر وقت۔ آپ اس ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں یہاں کشتی رانی شام کی فلائٹ مولر بال مغربی پارک، یہ اس جگہ پر چیزوں کو آج ہم دیکھیں گے۔ یہ وہ جگہ ہے جو تاریخ کی ایک اہم حیثیت رکھتی ہے۔ برصغیر پاک و ہند میں جب پاکستان، بنگلہ دیش اور انڈیا کو برصغیر کی حیثیت حاصل تھی تو اس وقت یہاں 3 مارچ 1940 کو یہاں پر ایک اہم اجلاس جو ہے وہ قائد اعظم کی زیر صدارت ہوا تھا اور یہ وہ مقام ہے جس کو میں آپ اس وقت آپ کو ویڈیو میں دکھا رہا ہوں اور یہ ایک خوبصورت منظر ہے اور یہ تاریخ کا ایک عظیم مقام ہے جہاں پر پاکستان کو حاصل کرنے کے لیے تحریک کا آغاز ہوا۔ ہر بچوں کے کھیلنے کے لیے یہ جھولا جو لگایا گیا ہے یہ یہ اسکول کے بچے سیر و سیاحت کے لیے یہاں پر موجود ہیں اور آپ ان کو دیکھ سکتے ہیں۔ اس پارک میں اسکول کے بچے انٹرٹینمنٹ کر رہے ہیں کھیل کے لیے، یہاں پر ڈفرینٹ اسکول کے بچے جو ہیں وہ آتے ہیں اور یہ ایک خوبصورت پارک ہے جس میں ایک وقت میں آپ بہت یاد گلزار یہاں پر موجود ہوں اور یہاں آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں بچے سیر و سیاحت کے لیے یہاں پر موجود ہیں۔
اب تک کے لیے اجازت دیں، میں آپ کا ہوسٹ آپ کے لیے اس طرح کی تاریخی ویڈیو جو ہے وہ اس چینل پر لے کر آتا رہوں گا۔ خدا حافظ۔